حضرت شاہ جیونا کے عرس کی تقریبات کا آغاز آج سے ہو گیا ہے، زائرین کی بڑی تعداد آج پہنچی اور رسم چراغ جو ہے وہ مختوم سید فیصل صالحات نے ادا کی ہے۔ دربار شاہ جیونا کروڑیا کے سجادہ نشین مخدوم سید فیصل صالحات جو ہے انہوں نے رسم چراغ ادا کی ہے، اور جس کے بعد تین روزہ عرس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ جھنگ کے علاقہ شاہ جیونا میں حضرت سید محبوب عالم المعروف پیر شاہ جیونا کروڑیا کے پوتے سید لدھن امام کے 466ویں عرس کی سلسلے میں میلہ شاہ جیونا کے تین روزہ تقریبات شروع ہو چکی ہیں۔ رسم چراغ جو کہ آج 10 مئی مغرب کے وقت جو ہے وہ ادا کی گئی، اور یہ عرس کی سب سے بڑی رسم ہے جو ادا کی گئی، اور چراغ 60 سے 70 فٹ بلندی پر جو ہے وہ چڑھانے کی تقریب ہوئی۔ سجادہ نشین مخدوم سید فیصل صالحات نے یہ ادا کی، اور اس کی تقریبات کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہو گیا ہے۔ ملک بھر سے زائرین کی بڑی تعداد شاہ جیونا آنا شروع ہو چکی ہے، اور لوگ دربار سید محبوب عالم المعروف پیر شاہ جیونا کروڑیا پر حاضری دے کر منتیں مرادیں مانگ رہے ہیں۔ عقیدت مند جو ہیں وہ ڈھول کی تھاپ پر دھمال ڈال کر نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں، جبکہ آج کی اگر ہم تقریب کی بات کریں رسم چراغ جس دوران ادا کی جا رہی تھی تو تیز آندھی اور طوفان آیا، بارش بھی شروع ہو گئی، اور اگر ہم بات کریں آج ایک رسم چراغ ادا کرنے کے بعد ایک حادثہ بھی پیش آیا، اور یہ حادثہ ضلع انتظامیہ اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ دم گھٹنے اور حرکت قلب بند ہو جانے سے تین افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ ریسکیو کا کہنا ہے کہ تین افراد اس کی حالت غیر بھی ہوئی ہے اور زخمی بھی ہوئے۔ تو بہرحال اس سارے معاملے پر جو ہے وہ تحقیقات کی جا رہی ہیں کہ معاملہ کیا ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے ان تینوں افراد کی اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ رسم چراغ سے ایک ہفتہ قبل دنیاوی رابطے ختم کر کے صرف اللہ کی عبادت کے لیے مخدوم سید فیصل صالحات جو ہیں انہوں نے ایک کمرے کو خاص میں منتقل ہو گئے تھے۔ اس رسم کو کیڑی پر بیٹھنا کہا جاتا ہے جو بڑے اہتمام سے ادا کی جاتی ہے۔ ایک ہفتے کی مسلسل عبادت کے بعد سجادہ نشین پھر آج چراغ چڑھانے کی رسم ادا کرنے کے لیے 10 مئی کی شام کو باہر آئے، اور جہاں پر سجادہ نشین جو ہیں ان کی ایک جھلک کو دیکھنے کے لیے ہزاروں ان کے مریدین عقیدت مند جو ہیں وہاں پر موجود تھے۔ رسم چراغ کا منظر دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ وہاں پر موجود تھے، اور کچھ اگر ہم اس کی پس منظر تاریخ کے پس منظر پر بھی ہم بات کریں گے کہ آگاہ یہ جاتا ہے کہ اگر چراغ چڑھ جائے تو پھر میلہ لگتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ چراغ نہ چڑھے تو میلہ اور اس کی تقریبات ملتوی کر دی جاتی ہیں، کیونکہ دربار کی یہ کرامت ہے کہ مشہور ہے کہ اگر چراغ نہ چڑھے تو سجادہ نشین اور اس کے خدمتگار خاص ملنگ سمیت دونوں کا اسی رات انتقال ہو جاتا ہے۔ حضرت سید محبوب عالم المعروف پیر شاہ جیونا کروڑیا کا شمار بلند پایا بزرگان دین میں ہوتا ہے، جن کے متعلق مشہور ہے کہ انہوں نے 1 کروڑ مرتبہ سورۃ مزمل کی تلاوت فرما کر وظیفہ کیا تھا، جس کے بعد ان کو کروڑیا کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ ہر سال آج کے دن یعنی 10 مئی کو ان کے پوتے سید لتن امام جو کہ ایک بلند پایا کے بزرگ تھے ان کی یاد میں عرس منایا جاتا ہے، اور تین روزہ میلے کا جیسے آج سے میرا شاہ جیونا جو ہے وہ اس کا آغاز ہو چکا ہے، اور آج سال 2024 میں کا یہ عرس کی تقریبات کا آغاز ہوا ہے۔ رسم چراغ کو دیکھنے کے لیے بڑی تعداد میں لوگ دربار شاہ جیونا پہنچے، اور تین روز تک یہ تقریبات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، اور انشاءاللہ تقریبات کے حوالے سے ہم اسی ہمارے چینل پہ ہم آپ کو تینوں دن جو ہے وہ اسی طرح سے ہم آپ کو لائیو مناظر دکھاتے رہیں گے، اور تقریبات کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ تو آپ سے آخر میں بس یہی گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی جو لیٹسٹ میلہ شاہ جیونا کے حوالے سے جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو موصول ہوتی رہیں۔ فی الوقت مجھے اجازت دیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔